अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब अच्छे से होंगे। क्लास 8 की हिस्ट्री हम पढ़ रहा है। इसमें हमने जो चैप्टर था 1857 और उसके बाद जो है किस तरीके से बगावत किया गया, इन चीज़ों के बारे में हमने डिस्कस किया था। इससे पहले वाले जो पार्ट नंबर 1 था इस चैप्टर का, उस वीडियो में मैंने आपके साथ बताया था कि किस तरीके से जब ब्रिटिशर्स आया तो हमारे जो मुग़ल्स बादशाह थे इंडिया के, उनके पावर्स और उनका अथॉरिटी जो है धीरे धीरे कैसे कम हुआ। ब्रिटिश के आने से पहले मुग़ल बादशाहों के पास बहुत ज़्यादा पावर और अथॉरिटी हुआ करता था, जो कि ब्रिटिश के आने के बाद वो सब कुछ ख़त्म हो गया। आज हम बात करेंगे द पीजेंट्स एंड द सिपाहीज़। अब जो पीजेंट्स होते हैं उस टाइम पर हिंदुस्तान के, और जो सिपाहीज़ थे, सिपाहीज़ कहते हैं सिपाही को, यानी कि सोल्जर को, आर्मी को। ब्रिटिश के टाइम पर आर्मी को या सोल्जर को सिपाहीज़ कहते थे, जो कि दूसरे किसी और के अंडर काम करते थे। इंडियन जो भी लोग थे, जो भी फ़ौजी थे, जो भी जवान थे या ब्रिटिशर्स के थे, सबको सिपाही कहते थे। ख़ास तौर पर इंडियंस को, जो कि उस टाइम का सिपाही था, उसको सिपाहीज़ कहते हैं। अब पीजेंट्स का कंडीशन क्या था उस टाइम पर, ब्रिटिश के टाइम पर 1857 के आसपास, और सिपाहीज़ का कंडीशन क्या था। In the countryside, peasants and zamindars resented the high taxes and the rigid methods of revenue collection. Many failed to pay their loans to the moneylenders and gradually lost the lands they had tilled for generations. The Indian sepoys in the employ of the company also had reasons for discontent. They were unhappy about their pay, allowances, and conditions of service. Some of the new rules, moreover, violated their religious sensibilities and beliefs. Did you know that in those days many people in the country believed that if they crossed the sea, they would lose their religion and caste? So when in 1824 the sepoys were told to go to Burma by the sea route to fight for the company, they refused to follow the order. Though they agreed to go by the land route, they were severely punished, and since the issue did not die, 1856, the company passed a new law which stated that every new person who took up employment in the company's army had to agree to serve overseas if required. अब ब्रिटिश के टाइम पर क्या हुआ, जो पीजेंट्स और सिपाहीज था उनके साथ क्या हुआ। अगर हम कंट्री साइड की बात करेंगे, कंट्री साइड मीन्स गाँव की अगर हम बात करेंगे, तो पीजेंट्स और जो ज़मींदार था इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हाई टैक्सेस लगाए जाते थे ब्रिटिशर्स। ठीक है, तो ये जो पीजेंट्स और ज़मींदार थे हिंदुस्तान के, इनको बहुत ज़्यादा टैक्स पे करना पड़ता था। किसको? ब्रिटिश को। इनके लिए इनका टैक्स पे करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था। धीरे धीरे इन्होंने अपनी ज़मीनों को खोया, क्योंकि जो टैक्स पे नहीं कर पाता था, ब्रिटिशर्स आकर उनसे उनका ज़मीन छीन लिया जाता था। इसके बाद अगर हम, ये हो गया पीजेंट्स की बात। अगर हम सिपाहीज़ की बात करेंगे, तो इंडियन जो सिपाहीज़ हैं, जो कहने का मतलब है जो इंडियन जो जवान हैं, जो इंडियन आर्मी हैं, जो ब्रिटिश के अंडर काम करते हैं, उनको सिपाहीज़ कहते हैं। जो इंडियन जो सिपाहीज़ था, जो इंडियन आर्मी था, जो इंडियन सोल्जर था, जो कि ब्रिटिश के अंडर में काम करता था, वो सोल्जर जो है नाखुश था, क्योंकि ब्रिटिशर्स क्या करता था, जो ब्रिटिश से आने वाले जो अपना सोल्जर था, उनको कुछ अलग फैसिलिटीज़, उनको कुछ अलग से सहूलियात दिया जाता था। लेकिन जो हिंदुस्तान के जवान अगर कहीं पर ब्रिटिशर्स के अंदर एज ए सोल्जर अगर काम करते हैं, तो उनके पास उतना ज़्यादा उनको सहूलियात नहीं मिलता था। तो इसलिए हिंदुस्तान के सोल्जर्स अंग्रेज़ों से हैप्पी नहीं थे। ठीक है, उनको तनख्वाह कम दिया जाता था, उनका वर्किंग कंडीशन या सर्विस का कंडीशन बहुत बुरा था। किसका? हिंदुस्तानी सोल्जर्स का, जो कि ब्रिटिश के अंडर उस टाइम पर काम करते थे। इसके बाद कहते हैं कि हिंदुस्तानी ब्रिटिश मतलब हिंदुस्तानी जो आर्मी था,
جو برٹش کے انڈر کام کرتا تھا ان کو ایسے بہت سارے چیزیں کرنے کے لیے یا کروانے کے لیے مجبور کرتا تھا برٹش جو ہے فورسفلی انڈین جو سولجرز تھا ان کے خلاف پالیسیز بناتے تھے اور ان کے مذہب پہ اٹیک کرتے تھے، اور جو چیزیں انڈین سولجرز نہیں کرنا چاہتا ہے ان چیزوں کو کروانے کے لیے برٹش سرکار جو ہے فوجیوں کو کافی زیادہ پریشرائز کرتے تھے۔ کچھ چیزیں جو ہے ہندوستان کے فوجیوں کو برداشت کرنا پڑتا تھا انگریزوں کے انڈر، کیونکہ انگریز کے جو آفیسرز تھے وہ ان کو زیادہ سے زیادہ پریشرائز کرتے تھے۔ کچھ چیزیں جو ہے ان کو نہ چاہتے ہوئے بھی کرنا پڑتا تھا، کیونکہ برٹش کی دھمکی اور ان کی ڈر کی وجہ سے۔ کچھ چیزیں ایسے تھے جو کاسٹ اور ریلیجن کے خلاف تھے، جہاں پر انڈین سولجرز مطلب انڈین اگر کوئی سولجر ہیں تو اس کی مذہب کے خلاف والا جو چیز ہیں وہ برٹش ان سے زبردستی طور پر کرواتا تھا۔ 1824 کی اگر ہم بات کریں گے تو کیا ہوا؟ اچھا، اس سے پہلے کہتے ہیں کہ انڈین سولجرز سوچتے تھے کہ مذہبی طور پر ہندوستان میں کچھ ایسے جوان بھی تھے، سپاہی بھی تھے، جو سوچتے تھے کہ اگر کبھی بھی ہم نے سمندر کو پار کیا، یہ ان کا اپنا بلیف تھا ہندوستانی سولجرز کا اس ٹائم پر، اگر کبھی بھی ہم نے سمندر کو پار کیا تو یہ ہمارے مذہب کے خلاف ہیں۔ تو ایک بار کیا ہوا کہ 1824 میں برٹش سرکار نے ہندوستانی فوجیوں کو، ہندوستانی فوجی نہیں اس کو برٹش فوجی کہتے ہیں کیونکہ ہندوستانی لوگ تھے لیکن کام کس کے انڈر کرتا تھا؟ برٹش کے اندر۔ تو برٹش نے ان فوجیوں کو حکم دیا کہ برما چلا جائے۔ برما جو آج کے ڈیٹ میں میانمار ہے ایک کنٹری، اس کا پہلا نام تھا برما۔ ہندوستانی فوجیوں کو برٹش سرکار نے 1824 میں حکم دیا کہ سارے فوجی جو ہے برما چلے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ برما کیسے جائیں گے؟ سمندری راستے سے جائیں گے، سمندری راستے سے برما جانا ہے اور وہاں پر برٹش کمپنی کے لیے فائٹ کرنا ہے، جنگ کرنا ہے باقی دشمنوں سے، ٹھیک ہے۔ تو یہ جب حکم ملا کہ سارے ہندوستانی فوج اور جو باقی برٹش کے فوج ہیں سب کہاں جائیں گے؟ برما جائیں گے۔ برما آج کے ڈیٹ میں میانمار ہے، میانمار کا پہلا نام برما تھا۔ تو برٹش نے یہ حکم دیا کہ سارے فوجیوں کو برما جانا ہے اور وہاں پر جا کر کمپنی کے لیے سمندری راستے سے جا کر لڑنا ہے۔ اصل میں برٹش کو یہ پتہ تھا کہ یہ ہندوستانی جو لوگ ہیں وہ فوجی جو ہیں مذہبی طور پر یہ سمندر کو کراس نہیں کرتا ہے، اسی لیے برٹش نے فورسفلی زبردستی طور پر ان کے اوپر آرڈرز چلا دیا کہ تم سب کو کیا کرنا ہے؟ سمندر پار کر کے برما چلے جانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس حکم کو کیا کیا؟ ہندوستانی فوجیوں نے ریفیوز کر دیا۔ انڈین فوجیوں نے کہا کہ برٹش کو اگر زمین سے جانا ہے تو ہم جائیں گے، لیکن سمندر سے کراس کر کے ہم برما یا کہیں اور بھی ہم نہیں جائیں گے، کیونکہ سمندر کو کراس کرنا ہمارے مذہب کا خلاف ہے۔ برٹش نے جب یہ بات سنا اور محسوس کیا تو برٹش نے ان فوجیوں کو چن چن کر جنہوں نے برما جانے سے یعنی کہ سمندری سفر کرنے سے منع کیا تھا ان کو برٹش نے چن چن کر سزا دیا۔ اس کے بعد 1856 میں کیا ہوا؟ کمپنی نے ایک نیا لا پاس کیا، کمپنی نے ایک نیا قانون پاس کیا جس قانون میں یہ بتایا گیا کہ اگر کوئی بھی ہندوستانی فوج برٹش سرکار سے جب حکم آتے ہیں تو اس کو سب کچھ کرنا پڑے گا، اگر کوئی نہیں کرتا ہے سمندر کو بھی پار کرنا پڑے گا۔ اگر کوئی ہندوستانی فوجی مطلب کہ انکار کرتا ہے یا ریفیوز کرتا ہے کہ برٹش کی بات نہیں مانیں گے تو اس کو سخت سے سخت سزا دی جائے گی۔ یہ جو چیزیں ہوا فیس کرنا پڑا کہ اس کو سپائیز کو یعنی کہ سپاہیوں کو۔ Sepoys also reacted to what was happening in the countryside. Many of them were peasants and had families living in the villages. So the anger of the peasants quickly spread among the sepoys. اب کیا ہوا؟ برٹش کا جو ظلم تھا وہ تو گاؤں کی اگر ہم بات کریں گے کنٹری سائڈ کی، گاؤں کی اگر ہم بات کریں گے تو گاؤں میں کیا تھا؟ پیزنٹس کے اوپر ٹیکزیشنز اور باقی چیزوں کا زیادہ ظلم تھا۔ تو آن دا ادر ہینڈ اگر ہم سپاہیز کی بات کریں گے تو سپاہیز کے اوپر بھی بہت زیادہ ظلم تھا۔
सिपाहीज़ के ऊपर ज़बरदस्ती तौर पर मज़हब के ख़िलाफ़ वाले काम करवाना, बाकी चीज़ें करवाना, ठीक है। तो कुछ सिपाही जो है यानी कुछ सिपाहीज़ जो है वो गाँव का रहने वाला था, ठीक है। तो उनको पता चल गया, इन सिपाहियों को, इन सोल्जर्स को पता चल गया कि गाँव में किस तरीके से पीजेंट्स के ऊपर जुल्म होते हैं। अब ये जो सिपाही था वो सिपाहीज़ भी था, ये पीजेंट का एक बेटा भी था, ठीक है। तो एक तो इनके घर में भी, विलेज में भी इनके ऊपर जुल्म होते हैं टैक्सेशन का, और यहाँ पर इनको एज ए फ़ौजी ब्रिटिश का जुल्म सहना पड़ता है। तो इसकी वजह से क्या हुआ, सारे सिपाहीज़ में जो है गुस्सा और भी ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि इनको पीजेंट्स के ऊपर करने वाला जुल्म का भी नॉलेज हो गया। अब इसकी वजह से सिपाहीज़ जो है और भी ज़्यादा गुस्से में आ गए। Response to reform. The British believed that Indian society had to be reformed. Laws were passed to stop the practice of sati and to encourage the remarriage of widows. English language education was actively promoted. After 1830, the company allowed Christian missionaries to function freely in its domain and even own land and property. In 1850, a new law was passed to make conversion to Christianity easier. This law allowed an Indian who had converted to Christianity to inherit the property of his ancestors. इसके बाद कहते हैं कि अंग्रेज़ों के हिसाब से क्या था, इनका ख़याल ये था कि जो इंडियंस हैं वो बेचारे, जो इंडियंस हैं वो कुछ नहीं जानते हैं, इंडियंस जाहिल हैं, इंडियंस जो है समाजी और बाकी चीज़ों में फंसे हुए हैं, इंडियंस को मॉडर्नाइज़ करने की ज़रूरत है, इंडियंस को जो है सिविलाइज़ करने की ज़रूरत है, इंडियंस को कॉन्स्टिट्यूशन और बाकी अच्छी चीज़ें सिखाने की ज़रूरत है। ब्रिटिश ये सोचता था। लेकिन ऑन द अदर हैंड इंडियंस जो है अपनी जगह पर ख़ुद को अच्छा या सही मानता था, ठीक है। इंडियंस ये जानता था कि जो भी चीज़ें हम समाज में कर रहा है, बाकी चीज़ें कर रहा है, वो सब मजहबी हैं, वो सब हमारे समाजी रीति रिवाज हैं, उनमें कोई किसी भी टाइप का बदल या तब्दीली नहीं होना चाहिए। लेकिन ब्रिटिश सोचता था कि हिंदुस्तान की इस सोसाइटी को चेंज करना हमारा फ़र्ज़ है, हिंदुस्तान की सोसाइटी को तालीम देना हमारा फ़र्ज़ है। तो इसी चक्कर में इंडियन सोसाइटी और जो ब्रिटिश राज था इसके बीच में काफ़ी ज़्यादा टक्कर होता था। ब्रिटिश जो है हिंदुस्तान की सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा रिफॉर्मेशन यानी कि तब्दीलियाँ लाना चाहता था। लॉस, उन सारे क़ानून को ब्रिटिश ने रोक दिया जो कि हिंदुस्तान के समाज में चलता था ब्रिटिश के आने से पहले। फॉर एग्ज़ाम्पल एक सिस्टम है जिसको हम कहते हैं प्रैक्टिस ऑफ सती, यानी कि सती सिस्टम। सती सिस्टम में क्या होता है, हिंदुस्तान के समाज का ये पुराना रूल है, ख़ास तौर पर हिंदुओं में ये होता है, हिंदू मज़हब में अगर किसी औरत का पति मर जाता है, उसका हस्बैंड अगर मर जाता है, तो उस औरत को उसके हस्बैंड के चिता में यानी कि उसकी फ्यूनरल में उसकी जो मतलब आग होता है, चिता का डेड बॉडी जब जलाते हैं तो उसमें क्या करना है, उसकी बीवी को छलांग मारकर अपनी जान देनी है। तो ये हिंदुस्तान में पहले ज़माने से था, ठीक है। इसको कहते हैं प्रैक्टिस ऑफ सती, यानी कि अगर किसी औरत का हस्बैंड मर जाता है तो उसके हस्बैंड की चिता में, उसके हस्बैंड की जो मतलब उसको डेड बॉडी को जलाता है, उसी आग में उसकी बीवी को भी छलांग मारकर अपनी जान देनी है। ये हो गया हिंदुस्तान के समाज का इज़्ज़त और मज़हब तो नहीं है, इज़्ज़त और ये समाज का रीति रिवाज है। अगर कोई छलांग नहीं मारते हैं तो उसको बहुत ज़्यादा समाज में बेइज्जती उठाना पड़ता है और गुनाहगार मानते हैं। तो ये एक ऐसा सिस्टम था। एक दूसरा सिस्टम ये था कि अगर किसी औरत का हस्बैंड जब मर जाते हैं तो उसकी रीमैरिज नहीं होगा, उसकी फिर से दोबारा शादी नहीं होगा। तो ये दोनों चीज़ें जो था ब्रिटिश ने कहा कि एक विडो के ऊपर, एक के मतलब विधवा या बेवा औरत के ऊपर ये सब कुछ जुल्म है। इस बेचारे औरत को क्या करना चाहिए, उसको फिर से एक बार शादी भी उसकी करनी चाहिए और उसके ऊपर जो है मतलब जो सती सिस्टम है उसको भी मिटा देना चाहिए। तो अंग्रेज़ों ने कहा कि ये सिस्टम जो है मिटाने की ज़रूरत है और इन चीज़ों को, ऐसे बहुत सारे चीज़ें हैं जो को मिटाने की ज़रूरत है। इसकी वजह से क्या होगा, हिंदुस्तान की सोसाइटी में काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होगा। तो अंग्रेज़ों का ख़याल ये था कि इन सारे समाजी बुराइयों को मिटा दें। मेरे हिसाब से अंग्रेज़ों का ये वाला जो पर्पस था, स्टेप था, वो मकसद था जो वो अच्छा था, ठीक है।
کیونکہ کوئی بھی انسان جب اس کا ہسبینڈ مر جاتے ہیں تو یہ کیا مطلب ہوا کہ اس کا بیوی جو ہے اس میں چھلانگ مار کر اپنی جان دے دیں. تو ایسے بہت سارے جاہلانہ چیز تھے جن کو برٹش مٹا دینا چاہتا تھا. ٹھیک ہے. تو اور برٹش جو ہے ہندوستان کے سوسائٹی میں چینجنگ لانا چاہتا تھا. اس کے بعد کہتے ہیں کہ برٹش کا اور ایک مقصد بھی یہ تھا کہ انگلش لینگویج کو یعنی کہ انگریزی زبان کو ایجوکیشن میں پروموٹ کریں. جو آج ہم پڑھ رہے ہیں انگریزی زبان، وہ انگریزی زبان ہے. اس کو پروموٹ کرنا، اس کو بڑھانا، اس کو زیادہ فروغ دینا برٹش کا بہت زیادہ شوق تھا. 1830 کے بعد کیا ہوا، برٹشرز نے کرسچن مشنریز کے نام سے بہت سارے سکولیں کھول دیا. فار ایگزامپل سکول کھول دیا، باقی مذہبی چیزیں کرسچنز کے چرچ ورچ بنا دیا. ٹھیک ہے. تو 1830 کے بعد برٹش نے کیا کیا، کرسچن مشنریز کو یعنی کہ کرسچن کے سکولوں کو کھولنا شروع کیا، جس کی وجہ سے وہ ہندوستان میں بہت سارے لوگوں کو کرسچینٹی میں یعنی کہ کرسچن مذہب میں کنورٹ کرنا چاہتا تھا. اس کے بعد جو کرسچن مشنریز ہوتا تھا ان کو برٹش اپنے اکاؤنٹ سے پیسے بھی دیتے تھے اور ان کو کافی مالی یا جانی امداد بھی دیتے تھے. ان سب کے پیچھے ایک ہی مقصد تھا کہ کرسچینٹی اور اس کے مذہب کا جو پیغام ہے وہ ہندوستان میں پھیلانا تھا. اس کی وجہ سے کرسچن مشنری میں اور ایک چیز بھی یہ کہتے تھے کہ انگریزوں نے یہ کہا کہ اگر کوئی ہندو یا مسلم کرسچن مذہب میں کنورٹ ہوتا ہے یعنی کہ اپنا مذہب بدل کر کے اگر کوئی ہندو ہے تو اس کو اگر اپنے دادا پردادا کا پراپرٹی چاہیے تو اس کو کیا کرنا ہے، اپنے ہندو مذہب کو چھوڑ کر یا مسلم مذہب کو چھوڑ کر کس مذہب کو اڈاپٹ کرنا ہے، کرسچن مذہب کو اڈاپٹ کرنا ہے. تب جا کے اس کو کیا ملے گا، اپنے اینسسٹرز کا پراپرٹی ملے گا. نہیں تو فار ایگزامپل ہمارے یہاں کی اگر ہم بات کریں گے تو اگر کسی کا دادا پردادا یا باپ یا اس کا کوئی خاندان کا مر جاتے ہیں تو اس کی بیٹے کو اس کا جتنا بھی پراپرٹی ہیں، گھر زمین جائیداد یا پیسہ سب کچھ اس کو مل جاتا ہے. لیکن اگر اس کو بھی وہ بھی مر جاتے ہیں، اس کی بھی نسل خراب ہوتی ہیں تو اس کے بعد دوسرے جنریشن کو اس کا پراپرٹی مل جاتے ہیں. لیکن برٹشرز نے جو رول بنایا تھا وہ کہا کہ کسی بھی ہندوستان کو اس کی جنریشن کا پراپرٹی نہیں ملے گا. اس کو اگر پراپرٹی چاہیے تو کیا کرنا ہے، اپنا ہندو مسلم یا جو بدھسٹ مذہب ہے اس کو چھوڑ کر ہمارے کرسچن مذہب میں کنورٹ یا تبدیلی ہونا پڑے گا، کرسچن مذہب کو اڈاپٹ کرنا پڑے گا، تب جا کے اس کو پراپرٹی ملے گا، نہیں تو نہیں ملے گا. بہت سارے ہندوستانیوں نے یہ محسوس کیا کہ جو برٹشرز ہیں وہ ہمارے مذہب کو، وہ ہمارے سماجی کنڈیشن کو، وہ ہمارے پرانے جو ٹریڈیشنل کنڈیشنز ہیں سب کچھ ختم کرنے والا ہے. تو انڈینس نے یہ محسوس کیا، ایک تو برٹشرز ہمارے پیزنٹس کے اوپر ظلم کرتے ہیں، دوسرا ہمارے سپاہیز کے اوپر ظلم کرتے ہیں، تیسرا ہمارے مذہب، ریلیجن، باقی ثقافت، ہندوستان کے کلچر، ریتی رواج سب کچھ ختم کرنے کے لیے برٹش یہاں پہ آئے ہیں. ہندوستان کے اندر بھی کچھ ایسے لوگ تھے جو ہندوستان میں چینجنگ چاہتے تھے، لیکن کچھ ایسے لوگ تھے جو ہندوستان میں چینجنگ نہیں چاہتے تھے. اگر چینجنگ پہ میں نے یہاں پہ بات کیا تو وہ میں اس سلسلے سے بات کر رہا ہوں کہ میں نے پہلے کہا کہ جو پریکٹس آف ستی تھا یا ویڈو کا جو میرج سسٹم تھا، کسی کا جب ہسبینڈ مر جاتا ہے تو اس کی شادی نہیں ہوتی تھی. تو ہندوستان میں بھی کچھ ایجوکیٹڈ لوگ تھے، وہ کہتے تھے کہ ان بیچارے جو بیوہ عورت ہیں، ودوا ہیں، ان کی شادی ہو جانی چاہیے، یہ ایسے ہی زندگی گزار نہیں سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ہندوستان کے اندر جو تعلیم یافتہ کچھ لوگ تھے جن میں راجا رام موہن رائے آتا ہے، اس کے بعد جوتیبا پھولے آتے ہیں، ایسے لوگ کہتے تھے کہ ہندوستان میں جو برائی ہیں سماجی ان کو مٹا دینا چاہیے. تو ان کا سوچ بھی برٹش کے حساب سے سیم تھا. تو اوورآل اگر ہم کہیں تو برٹش نے ہندوستان کے سماج کے لیے اچھے چیزیں بھی کیا اور برے چیزیں بھی کیا، لیکن اچھے چیزیں کم کیا برٹش نے، برے چیزیں زیادہ کیا. اسی لیے آج بھی برٹش جو ہے ہندوستان میں کافی زیادہ ظالمانہ مانا جاتا ہے ہسٹوریکلی اگر ہم دیکھیں تو. اس کے بعد تھرو دا آئیز آف دا پیپل، لوگوں کی نظر میں انگریزوں کا کیسا امیج اور کیسا نقشہ تھا، لوگ انگریزوں کو کس نظر سے دیکھتے تھے، اچھا سوچتے تھے انگریز اچھا ہے ہاں، یا انگریز برا ہے، انہوں نے یہ ظلم کیا وہ کیا.
अब ये हम कल नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि लोगों की नज़र में ब्रिटिशर्स किस टाइप के लोग थे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।